अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से कुछ डिस्कस करना चाहूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि यूट्यूब चैनल प्रमोशंस के लिए बहुत सारे सिस्टर्स मुझे पाकिस्तान और इंडिया से मैसेज कर रहे हैं कि चैनल प्रमोशन, हमारा चैनल प्रमोट कर दें। हमारा चैनल ग्रो ही नहीं हो रहा, हमारे चैनल पर व्यूज़ ही नहीं आ रहे। देखिए मेरी प्यारी बहनें, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये यूट्यूब पर जो भी काम करते हैं, रातों रात तो चैनल ग्रो नहीं होगा। इसके लिए आपको बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती। जो मैंने स्टार्ट किया था यूट्यूब चैनल 0 to 166 के, अभी मेरे चैनल पर अल्हम्दुलिल्लाह 166 के सब्सक्राइबर हैं, 1,66,000 सब्सक्राइबर्स है। तो यहाँ तक की जो मेरी जर्नी है, ये उतनी आसान जर्नी नहीं है। यहाँ तक मैं उतनी आसानी से नहीं पहुँची हूँ कि आप कभी भी अगर यूट्यूब चैनल स्टार्ट की हो, बिगनर्स हो, तो आप एक बात अच्छी तरह से जान लीजिए कि इसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। मैं अपनी बात बताऊँ तो मैं पूरा 1 ईयर, 1 साल तक मैं फ्री में काम की हूँ यूट्यूब पर, और इवन स्टार्टिंग में मैं फुल टाइम जॉब की हूँ यूट्यूब पर, पूरा फुल टाइम विदाउट पेमेंट। 1 ईयर के बाद मेरी पेमेंट स्टार्ट हुई। 1 ईयर तक मैं फ्री वर्क करी हूँ अपने यूट्यूब चैनल में, तब जाकर मुझे सक्सेस मिली है। सो यूट्यूब चैनल प्रमोशन के लिए आप बोल रहे हैं, हाँ मैं एक, आप लोग इतने मैसेज कर रहे हैं, तो मैं एक स्ट्रैटेजी बनाई हूँ। चैनल, मेरी प्यारी जो बहनें हैं जो बहुत चाहती है कि अपना चैनल ग्रो करे, और वो लोग को बहुत सारे डाउट्स भी मुझसे पूछ रहे हैं, तो मैं एक स्ट्रैटेजी बनाई हूँ कि मैं आपको एक मेल दूंगी, आप मुझे उस मेल पर मैसेज करें कि आपकी जो भी आपके क्वेश्चंस है या फिर चैनल प्रमोशन के लिए। मैं डेली अपनी वीडियो में एक एक बहन को सेलेक्ट करूँगी और उनका चैनल क्रॉस चेकिंग कर मैं आपको आपके जो भी डाउट्स है उसको सॉल्व करूँगी, और चैनल प्रमोशन के लिए। सो जो भी मेरी बहनें हैं, आपका यूट्यूब चैनल पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं या फिर सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं, चैनल ग्रो ही नहीं हो रहा, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज की जो मेरी बहन है, ये बहन इंडिया से है कि इनका चैनल का नाम ज़ोहरा वॉइस है। ये एक इस्लामिक चैनल है, ये बहुत अच्छे वीडियोस, इस्लामिक वीडियोस पोस्ट कर रही है। जो भी इस्लामिक वीडियोस देखना चाहते हैं, कि जो इंटरेस्ट रखते हैं, तो जाएं इस चैनल पर देखें। अगर आपको इनकी वीडियोस पसंद आती है तो इनके वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें, और इनके चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अल्लाह हमें सब्र की आजमाइश से गुजार कर हमारे यकीन का इम्तिहान लेता है। वो जो हमारी बेशुमार नाफरमानियों के बावजूद हमें माफ़ करने वाला है, वो हमें सज़ा नहीं देता। हमें अपनी तरफ रुजू करवाने के लिए उस सब्र के सफ़र से रोशनास करवाता है, जिसकी मंजिल अपने रब की क़ुर्बत होती है। और हमारी हर आजमाइश पर किया जाने वाला सब्र हमारे और भी दर्जात बुलंद तरीन कर देता है। अल्लाह तो मोहब्बतों का बादशाह है, तो फिर जिसने ख़ुद मोहब्बत को बनाया है, उसके लिए तुम्हारी मोहब्बत को तुम्हें वापस लौटाना भला क्या मुश्किल। जिसके एक कुन ने इतनी कहानियाँ मुकम्मल कर दी, वो फिर कैसे तुम्हारी कहानी को अधूरा रहने दे सकता है। उसका एक नाम अलवदूद भी है, यानी देने वाला। फिर वो कैसे तुम्हें खाली हाथ वापस जाने दे सकता है। जो बेज़ुबान चूटी की खामोशी को भी नज़रअंदाज नहीं करता, वो तुम्हारी हिचकियाँ लेती हुई आवाज़ को कैसे अनसुना कर सकता है। बस वही तो सुनता है, वो सुनेगा, ज़रूर सुनेगा। अब जो हर वजूद बिखर गया है तुम्हारा, उसे सिमटने वाला सिर्फ अल्लाह है। किसी ने जो सुनी नहीं दास्तां तुम्हारी, उसे सुनने वाला अल्लाह है। सब्र की आस में और मौजज़ों के इंतज़ार में जो मांगी थी तुमने तड़पते दिल से हर दुआ, कुन्ने इंतज़ार में जो पढ़ी तुमने तहज्जुद की नमाज़ें, अब जो तुम चाहते हो उन ख्वाहिशों को पूरा करने वाला अल्लाह है। उसने देखा है तुम्हें रात के अंधेरों में,
اس نے سنا ہے تمہیں خاموشی کی آوازوں میں۔ اب جو تمہارے ہر بند دروازے ہیں انہیں کھولنے والا اللہ ہے۔ ایسا تو نہیں کہ خدا تمہیں تنہا چھوڑ دیتا ہے، وہ کوئی نہ کوئی بند دروازہ کھول دیتا ہے۔ اس کی لکھی تقدیر کا ہر کھیل بتاتا ہے۔ صبر کے کڑوے گھونٹ پر جو خدا کو پا لیتا ہے، جو اس کی ہر آزمائش کو اس کی رضا سمجھتا ہے، پھر مشکلات کے گھیرے میں بھی وہ مسکراتا ہے۔ ایک بار پکارنے پر وہ متوجہ ضرور ہوتا ہے، مگر پھر تمہاری تڑپ جان کر تمہیں نواز دیتا ہے۔ بے سکون ہو اگر تو دل سے سوچ کر تو دیکھو، دل اس کی طرف جھکاؤ جو دلوں کو پھیر دیتا ہے۔ تو سنو، بس دعا کرو اور باقی سب رب پر چھوڑ دو، باقی تمہارا رب بہترین جانتا ہے۔ ارے سنو تو، تم تو اپنی زندگی کو دعا کے ذریعے بدل سکتے ہو۔ اپنے نصیب میں دعاؤں کے ذریعے وہ سب ڈال سکتے ہو جو تم چاہتے ہو۔ پھر پریشان کیوں ہوتے ہو؟ ابھی بھی وقت ہے، اس رب کے پاس لوٹ آؤ، اس سے مانگو دعا، اس نے تمہارے لیے ہی تو بنائی ہیں۔ اگر ہم اس چیز کو لے کر پریشان ہیں کہ کیا ہم جس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں وہ ہمارے نصیب میں نہ ہوئی، تو پھر رب نے دعا اسی لیے تو تمہاری جھولی میں ڈال دی، تو تم کس بات کو لے کر پریشان ہوتے ہو؟ اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے نصیب میں تکلیف ہے تو کیا ہوا، ہمارے رب نے ہمیں بھی تو نوازا ہے کہ ہم جائیں اپنے رب کے پاس اور مانگیں دعا جیسی خوبصورت نعمت سے اس سے، کیونکہ اسے ہمارا مانگنا ہی تو پسند ہے۔ ویسے تو ہر چیز نصیب پر بھاری ہے، ہر طاقت اس مقدر پر دم توڑ دیتی ہے۔ اگر اس پر کوئی طاقت رکھتی ہے تو وہ ہے صرف دعا، بس یہ دعا ہی ہے جو مقدر پر بھاری ہے۔ دعا مانگتے ہوئے قبول ہونے یا نہ ہونے کا شک دل میں نہیں رکھتے کہ پتہ نہیں یہ دعا قبول ہوگی بھی یا نہیں، پتہ نہیں یہ چیز ہمیں ملے گی بھی یا نہیں، پتہ نہیں یہ کام ممکن ہو سکے گا یا نہیں۔ یہ سارے خدشات تو تمہاری ذات کے ہیں، اللہ کی ذات تو اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ وہ تو معجزوں کا بادشاہ ہے، وہ جب چاہے حالات بدل سکتا ہے، وہ جب چاہے دل بدل سکتا ہے، وہ جب چاہے لاحاصل چیز سے نواز سکتا ہے، وہ جب چاہے نصیب بدل سکتا ہے۔ اللہ وہ سب کر سکتا ہے جو تم نہیں کر سکتے۔ تو جس کی ذات لامحدود ہے، اس سے محدود دعائیں کیسی؟ اپنے اعمال دیکھ کر نہیں، اس کی شان کو دیکھ کر مانگو۔ جس نے تمہیں بنایا ہے اس سے بہتر تمہیں کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا۔ اور یاد رکھو، کائنات میں ایسا کچھ بھی نہیں جو ہمارا رب نہیں کر سکتا۔ کائنات میں ایسا کوئی زخم نہیں جسے اللہ بھر نہیں سکتا۔ حادثات ہر شخص کی زندگی میں ہوتے ہیں، اور جن لوگوں سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے وہ خود بھی کبھی خوش نہیں رہ پاتے۔ ہمیں دیکھنے سے لگتا ہے کہ وہ شخص ہمیں غم میں مبتلا کر کے خود چین کی زندگی گزار رہا ہے۔ ہمیں ہی بس ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ شخص ہمیں رلا کر خود مسکرا رہا ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ ہر شخص کئی برے حالات سے گزرتا ہے، اور ضروری نہیں جو آپ کے سامنے مسکرا رہا ہو وہ اپنی ذات میں بھی اتنا ہی خوش ہو۔ ویسے بھی پریٹینڈ کرنا آج کل کے زمانے میں ہر شخص کو آتا ہے، لیکن دل کا حال اور غم کی کیفیات بس اللہ ہی جانتا ہے، اور وہ کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونے دیتا۔ جو کسی کو دکھ دیتا ہے وہ خود بھی اپنی ذات میں ساری زندگی اس کی سزا کاٹتا ہے، بس ہمیں خبر ہی نہیں ہوتی۔ ہم جب ان راستوں سے گزرنے لگتے ہیں جہاں سے ہم کبھی گزرنا نہیں چاہتے تو ہم مایوس ہو جاتے ہیں، ہمیں اپنی زندگی اپنی ہی نہیں لگتی۔ لیکن جب ہم یہ مایوسی لیے اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں تو وہ مایوسی سلجھن میں بدل جاتی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ کیا تم روز اس کے در سے خالی ہاتھ اٹھتے ہو؟ نہیں، تم روز اس کا کرم لے کر اٹھتے ہو۔ جب ہم پورے یقین کے ساتھ اپنے رب سے کچھ مانگتے ہیں تو وہ جانتا ہے کہ میں ہی ہوں جس نے اپنے بندوں کو عطا کرنا ہے،
میرے علاوہ کوئی نہیں، بے شک تو وہ دیری صحیح عطا کرتا ہے، وہ رد نہیں کرتا۔ وہ مانگنے والی چیز نہ بھی عطا کرے تو وہ ہمیں جواب میں کرم کر دیتا ہے، اور ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ آخر کس دعا کا صلہ ہے۔ کچھ دعائیں بڑی انمول ہوتی ہیں، وہ بار بار سننا پسند کرتا ہے۔ تو مانگو، ڈھیروں ساری مانگو، اپنی اپنی جھولیاں بھر لو کہ دعا میں بڑی طاقت ہے۔ یہ مصیبت ٹال دیتی ہے، سکون عطا کر دیتی ہے، بوجھ ہلکا کر دیتی ہے، مرہم بنا دیتی ہے۔ اس کی تو کبھی نہ ختم ہونے والی مثالیں ہیں۔ دعا ہی تو ایک مضبوط رشتہ ہے رب سے۔